السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. أخواننا الكريم المشاهدون، حياكم الله وبياكم. غير ذي زرع، وهي جگہ ہے. الحمد لله ثم الحمد لله، الله نے یہ جگہ ہمیں نصیب کی ہے اور ہم دعا کرتے ہیں تاکہ ہر مسلمان یہاں آ کے حاضری بھرے اور یہاں آ کے عبرت کرائے. بھجا یہ بھجا نصیب کے کھیل ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ. جی نیاز محمد، علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ واصف، الحمد للہ دعينا لجميع المسلمين إن شاء الله، وخاصة من حضر الجمع هذا المشاهدون الكرام. هر مسلمان کے لئے دعا کی ہے، اور یہ جو بھائی چینل لائٹ دیکھ رہے ہیں خاص اور مخصوص انہوں کے لئے بھی ہم دعا کریں گے ان شاء الله جب سعی کا اختتام ہوگا. ان شاء الله انہوں کے لیے بھی ہم دعا کریں گے. بھیا الحمد للہ سبحان اللہ اللہ اکبر. جزاكم الله خيرا، الله يتقبل منا ومنكم الصالح الأعمال. ہم کچھ حسیب امت ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس امت کے بارے میں انبیاء علیہ السلام بھی کہتے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت بنی تو اچھا تھا. یہ الحمدللہ بڑا تحفہ ہے. الحمدللہ اللہم لک الحمد. مشاهدة الله سب کو درجے بلند فرمائے میرے بھائی اور میرے بھائیوں سب کو اس جگہ مبارک کی زیارت عطا فرمائے اور مقدس جگہ یہ بقعة المبارکة. جی بھائی جان محمد سما انشاءاللہ الله يجزاك خير وبارك الله فيك ويزيدك الصحة والعافية إن شاء الله في الدارين، في الدارين في الدنيا والآخرة. والحمد لله على كل حال، ونسأل من الله سبحانه وتعالى حسن الخاتمة. الحمد لله
سهل إن شاء الله سفر ما شاء الله تبارك العجيب أيام الحمد لله الله قد حضره كرم من اللقاء الله أخير دولي جزاك الله محمد الله سبحان الله جيب أيام سبحان الله جزاه خير دے اور ہر امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو اس کی اطاعت پہ کل آئے سبحان اللہ بہت پیارا ورد ہے بہت اچھا ورد ہے اللہ کا ذکر ہے سبحان اللہ جان الحمدللہ سبحان اللہ الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم دیئر احمد بھائی ما شاء الله تبارك الله الله آپ کو بھی جزا خیر دے اور اچھا اصل میں شیخ صاحب ہیڈ فون نہیں ہے اس لیے آواز کم آ رہی ہے ابھی چیک کریں ذرا مجھے بتائیں ابھی نزدیک یہ موبائل جی بھائی جان عمر دراز سبحان اللہ الحمدللہ بھائی جان الحمدللہ بہت پیارا ذکر ہے انیل احمد ماشاءاللہ تبارک اللہ جزاک اللہ خیر انیل بھائی سبحان اللہ الحمدللہ لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الحمد لله سبحان الله جي إدريس بھائی ما شاء الله تبارك الله فاصلة ہو گیا ابھی تقریباً میرے خیال میں اذان العشاء عشاء کی اذان میں چند منٹ رہ گئے ہیں عشاء کی اذان آئے گی پھر نماز عشاء کی ہوگی اس کے بعد صلاۃ التراویح انشاء اللہ العزیز الحمدللہ ہمارے امام ماشاء اللہ تبارک اللہ بڑی مہربانی بھائی جان بارک اللہ فیک مہربانی ہمارے بھائی الحمدللہ آپ کو بھی مبارک ہو اللہ تعالیٰ جل شانہ آپ کی بھی حاضری باب برکت جگہ الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہم لک الحمد و لک الشکر کلو و الیک یرجع الامر کلو علانیته و سره بسم اللہ اللہ اکبر و للہ الحمد و
الحمد لله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ما شاء الله تبارك الله. جزاكم الله خيرا جميعا بارك الله فيكم. सामने लाइट सबज लाइट ग्रीन लाइट आ रही है तो यहां से हरवला करना पड़ता है. हरवला का मतलब मायना कि थोड़ा स्पीड से चलना. इसे आदमी भागता है आहिस्ता आहिस्ता भागने. तो ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुताबिक क्योंकि उस टाइम पे यहाँ बहुत नीचाई थी और जो सफ़ा पहाड़ है और एक साइड पे सफ़ा الله عنها اور بس پانی کی تلاش کرتی تھی کر رہی تھی. تو یہ نیچائی تھی اس لیے وہ یہاں سے تیز رفتار میں چلتی تھی تاکہ جلدی جلدی دوسری سائڈ پہ پہنچ جائے اونچائی پہ اور کہیں پہ کہیں پانی نظر آ جائے کوئی آدمی نظر آ جائے. تو یہ وہی سنت ہے الحمد للہ بارک اللہ فیکم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله يجزاكم خير وبارك الله فيكم والله يطرح لكم البركة في المال والأولاد ويعطيكم الصحة والعافية ويرزقكم ذرية صالحة بإذن الله. ونسأل من الله سبحانه وتعالى في الدنيا ستر والسلام. لائف چل رہا ہے اور یہ اتنی عوام آپ کے سامنے ہے کہ اتنی پوری دلیل اس کے باوجود بھی آپ مجھ سے پوچھ رہے واقعی آپ حرم میں ہیں. اللہ اکبر کبیرا انا للہ و انا الیہ راجعون. بس اللہم اہدنا فی من ہدیت یا اللہ. اللہ سب مسلمان کو ہدایت دے اور ہمیں اور
جو دیکھ رہے ہیں خاص اور مخصوص انہیں ان بھائیوں میں سے کرے مسلمانوں میں سے کرے جو جس کے نصیب میں ہدایت ہو اور جس کے نصیب میں ہدایت نہ ہو اللہ اسے انشاءاللہ العزیز اپنی رحمت اور برکت سے مغفرت فرمائے میرے بھائی الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره يا رب العالمين إلا بالله العلي العظيم زمزم للشرب پینے کے لیے پانی زمزم شفاعت ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے تین برکتیں ڈالی ہیں سب سے پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا مبارک ہے اس کے علاوہ جبریل علیہ السلام کی جبریل علیہ السلام نے پر لگایا تھا اور تیسری برکت یہ ہے کہ اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں لگے تھے زمین پہ وہاں سے یہ چشمہ نکلا تھا تو جیسے یہ چشمہ وہاں سے نکلا تو پانی رک نہیں رہتا تھا تو زوجہ ابراہیم علیہ السلام کی آواز دینے لگی زم زم اس کا مطلب ہے کہ رک جا اتنا پوری وادی میں بہ گیا پانی الحمدللہ پوری وادی بھر گئی اللہ کے فضل و کرم سے اور یہ برکتیں اس میں آ گئیں
اور وہی پانی آج ہر مسلمان جو مکہ اور مدینہ میں زیارت کے لیے آتا ہے اللہ اسے نصیب کرتا ہے اور جو بھی بیماری ہے آل بیماریوں کے لیے اس میں شفاعت ہے جی عدنان خان ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ کو جزائے خیر دے میرے بھائی عدنان خان اللہ آپ کو صحت عافیت دے اللہ آپ کی ہر خواہش پوری کرے انشاءاللہ جمشید خان ماشاءاللہ تبارک اللہ بڑی مہربانی بارک اللہ فیك اللہ جزاك خیر جمشید خان اللہ آپ کو بھی جزاك خیر دے میرے بھائی اور صحت عافیت دے شکیل احمد ماشاءاللہ تبارک اللہ جی بھائی جان بارك الله فيك شكيل أحمد جزا الله خيرا وأحسن الجزاء بارك الله فيك وأحسن الله إليك في الدنيا والآخرة كريم رباني من الفايو هي مقدس جگاها الحمد لله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا لا تجعل وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين
الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. عبيد الرحمن ما شاء الله تبارك الله جيب جام عبيد هاي الله أبو جزاء خير دي مبارك ركي أو صحة دي عافية دي تندرستي دي طاقة دي اور دنیا کی اور آخرت کی نعمتوں سے آپ کو بابرکت رکھے میرے بھائی حافظ نصیر احمد ماشاءاللہ اللہ پاک سب کو اپنے گھر کی زیارت عطا فرمائے. اللہم آمین ثم آمین ولک بالمثل ان شاء اللہ وجزا اللہ خیرا واحسن الجزاء. حافظ صاحب بہت اچھی دعا دی ہے آپ نے، اللہ آپ کو بھی اس جگہ کی زیارت کروائے انشاءاللہ. مکہ المکرمہ بسم اللہ اکبر اللہ آدان عشاء
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حافظ صاحب، آپ کے لیے بھی دعا کریں گے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، صحت عافیت دے، اور انشاءاللہ آپ کی بھی یہاں پہ حاضری ہوگی ضرور انشاءاللہ، اور وہ بھی جلد سے جلد باذن اللہ، اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ ہمیں بھی جلدی اپنا گھر دکھائے. اللہم آمین. اللہ آپ کی ہر مراد، جائز مراد پوری کرے، اور اپنے گھر کی زیارت کروائیں، اور مدینہ المنورہ کی اس کے ساتھ ساتھ بھی زیارت کروائیں انشاءاللہ. ما شاء الله تبارك العظيم، ايلان بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا. بہت اچھا ذکر ہے، بہت اچھی الفاظ ہیں. شمیم خان ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله بارك الله فيك بھائیان، اللہ آپ کو بھی صحت عافیت دے، برکتوں سے نوازے، اور دنیا و آخرت میں آپ کے درجے بلند عطا فرمائے انشاءاللہ. اللہ ہر مسلمان کو یہاں انشاءاللہ العزیز اپنے فضل و کرم سے جلد سے جلد بلائے، اور اس کو اور اسے زیارات نصیب فرمائے، اور وہ بھی قبول مقبول انشاءاللہ. عبد الرؤوف ما شاء اللہ تبارک اللہ جی بھائی جان، بارک اللہ فیک، اللہ آپ کو بھی صحت عافیت دے، جزائے خیر دے. شوکت محمود جی، شوکت محمود صاحب بارک اللہ فیک، وجز اللہ خیرا واحسن الجزاء، وجز اللہ عنا محمدا ما هو اهله، والله جزاك كل خير وبارك الله فيك، والله يطرح لك البركة في المال والأولاد، ويرزقك الذرية الصالحة بإذن الله. ابھی اقامت کا اقامت ہو گئی ہے، نماز عشاء کی شروعات ہے، تو ابھی میں اجازت چاہتا ہوں، ابھی جماعت کھڑی ہو گئی ہے میرے بھائی. بارک اللہ فیکم،
جزاكم الله خير. شكرا يا متابعينا الكرام. فلي مهرباني مريفايو جو بي اسبيت بلايف آئے اور اللہ سب کے ہم اور غم دور کرے اور سب کو خوشیاں عطا فرمائے اور جنت الفردوس الاعلى جنت الفردوس الاعلى میں جگہ دے. اب میں اجازت چاہتا ہوں. جزا الله خيرا واحسن الجزاء وبارك الله فيكم. اب شیخ سعود الشرین عشاء کی نماز پڑھائیں گے اس کے بعد تراویح ہوگی. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.